Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana wa maulana muhammadan 'abduhu wa rasuluhu صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وقال تعالى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سب درود شریف پڑھیں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل Sayyidina Ibrahim, innaka hamidun majid. Respected elders, brothers, friends, today's program is about Mashaikh of Chisht in UK. Now, you might be wondering, what is this Mashaikh-e-Chisht? Ye kya Mashaikh-e-Chisht ki baat ho rahi hai? Maaf karna, main English mein shuru ho gaya tha. Aapne bola hai Urdu mein. Ye Chisht ke Mashaikh kya hai? دراصل چشت جو ہے ایک قصبے کا نام ہے ایک ٹاؤن کا نام ہے جو ایران میں ہے سیستان کے علاقے میں ہے نورتھن ایران میں تو وہاں کے قصبے میں اور اس ٹاؤن میں اس علاقے میں بہت سے مشائخ گزرے ہیں اللہ والے تو ان کی نسبت سے یہ جو چین ہے مشائخ کی اس کا نام مشائخ چشت رکھا گیا ہے اب یہ کہاں سے نام شروع ہوا اس میں بہت چونکہ آتے ہیں نام تو شہرت کہاں سے ہوئی خواجہ ابو احمد عبدال چشتی رحمت اللہ علیہ سلسلے میں آتے ہیں خواجہ ابو اسحاق چشتی آتے ہیں اور نیچے اترتے ہیں تو آتے آتے حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کا نام نامی اس میں گرامی آتا ہے یہ چونکہ چار پانچ مشائخ ایسے ہیں جو اسی علاقے کے ہیں تو ان کی طرف نسبت کرتے ہوئے اس سلسلے کو سلسلے چشتیہ کہا جاتا ہے سلسلہ کے معنی چین یہ ایک چین ہے جو ہم سے لے کر ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جوائن ہے کنیکٹڈ ہے جیسے حدیث شریف کی چین ہوتی ہے کہ بھئی حدیث ہم نے پڑھی ان سے انہوں نے فلان سے فلان سے فلان سے انہوں نے امام بخاری نے فلان سے فلان سے فلان سے انہوں نے صحابی سے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ایسے ہی تصوف میں بھی سلسلہ ہے ایک چین ہے کنٹینیوس کنیکٹڈ چین ہے اور ایسے بہت سلسلے تھے تو ان میں چار سلسلے بہت مشہور ہو گئے اور وہ اب دنیا میں زیادہ تر پھیلے ہوئے ہیں کچھ اور بھی سلسلے پھیلے ہوئے ہیں جیسے سلسلے رفاعیہ ہے جو افریقہ میں کالوں کے درمیان زیادہ پھیلا ہوا ہے لیکن مشہور یہ چار سلسلے ہیں خاص طور پر ہمارے انڈین سب کانٹیننٹ میں ایک سلسلے چشتیہ دوسرا سلسلے نقشبندیہ تیسرا سلسلے قادریہ اور چوتھا سلسلے سہروردیہ اب ہر سلسلے کی الگ الگ اپنی اپنی باتیں ہیں ان کے ذکر کا الگ الگ طریقہ ہے اور ذکر کے بہت طریقے ہیں
جہاں تک کوئی ذکر کا طریقہ شریعت کی سرکل دائرے کے اندر ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں. ہاں شریعت کے دائرے سے نکل جائے, شریعت کے خلاف کچھ ہونے لگے, شریعت کا کوئی حکم ٹوٹنے لگے تو پھر پرابلم آ جاتا ہے. لیکن کوئی شریعت کا حکم نہیں ٹوٹ رہا ہے, مثلا مرد عورتوں کا اختلاط نہیں ہے, کوئی میوزک نہیں ہے, گانا نہیں ہے, ناچ نہیں ہے, قوالی ووالی والی شکلیں نہیں ہیں, تو اس میں سمجھیے یہ چیزیں اگر آ گئی خدا نخواستہ تو پھر کہیں گے بھائی یہ ذکر نہیں ہے, پرابلم ہے. لیکن جہاں یہ چیزیں نہیں ہیں تو اس ذکر میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ نقش بندیہ کا ذکر جو ہوتا ہے خاموشی سے سائلنٹلی ہوتا ہے مراقبے کی شکل میں. چشتی حضرات کے یہاں ذکر جو ہے ذرا آواز کے ساتھ ہوتا ہے, لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, اور سب اپنا اپنا کرتے ہیں انفرادی طور پر. اور قادری حضرات کے یہاں جہری اور اجتماعی ذکر ہوتا ہے, یعنی وہ زور سے بھی کرتے ہیں اور ایک آواز میں کرتے ہیں, ایک آواز میں شیخ کی آواز سے مریدین آواز ملاتے ہیں اور ایک آواز سب کا ذکر ہوتا ہے. یہ قادری سلسلے میں ہے. اور سہروردی سلسلے میں اسماء حسنہ کا ورد کیا جاتا ہے, کیونکہ شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ علیہ کے پاس جب کوئی بیعت ہونے آتا تو حضرت بیعت کرنے سے پہلے اس کے سامنے اسماء حسنہ ایک ایک کر کے پڑھتے, اور جس اسم ذات پر اس کا دل جاری ہو جائے اور اس کو کلک ہو اور اس کو کرنٹ لگے, سمجھتے کہ اس کی اصلاح اس اسم ذات میں ہے, تو اس کو بیعت فرما کر پھر اس کو اس اسم ذات کے ورد کرنے کی ترغیب دیتے. کسی کا دل رحمان پر چل پڑتا, کسی کا رحیم پر چل پڑتا, کسی کا سلام پر, کسی کا مؤمن پر, کسی کا رزاق پر, کسی کا عفو پر, کسی کا رؤوف پر, کسی کا مالک الملک پر, کسی کا ذو الجلال والاکرام پر, کسی کا رشید پر, کسی کا صبور پر, تو اس کو یہ اسم تلقین کرتے. اور اگر 99 پورے ہو گئے اور اس کا دل جاری نہیں ہوا تو اس کو کہتے تو کسی اور سے بہتر ہو جا, میرے یہاں تیرا کام نہیں چلے گا. تو یہ سلاسل ہیں. تو اس میں ہمارا جو سلسلہ ہے سلسلے چشتیہ, یہ جاتا ہے حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ تک. وہ اس طرح کہ ہمیں ہمارا تعلق, ہماری اجازت, ہمارا کنیکشن, ہمارا نسبت, یہ ہماری نسبت ہمارے حضرت, ہمارے پیر و مرشد, ہمارے مربی, ہمارے محسن اور ہمارے سب کچھ, اور ان کے بغیر ہم کچھ نہ ہوتے. وہ ہیں تو ہم یہاں بیٹھے ہیں, اگر ہمارا ان سے تعلق نہ ہوتا تو آپ یہاں لیڈز والے ممبر پر مجھے نہ بٹھاتے. ان کی برکت سے ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے حضرت شیخ و مرشد, مرشدنا مربینا, اور ہمارے بہت سے انگلینڈ کے علماء اور صلحاء اور مشائخ کے مربی حضرت اقدس مولانا یوسف مطالعہ صاحب نور اللہ مرقدہ وبرد مفجعہ, ان سے ہمارا تعلق ہے. آپ کے یہاں حافظ فضل صاحب ہوتے تھے رحمت اللہ علیہ, حضرت سے ان کا بہت تعلق تھا. وہ آیا کرتے تھے حضرت کے پاس اور بڑے بڑے خواب دیکھتے تھے, اس میں حضور کی زیارت بہت ہوتی تھی کیونکہ وہ درود شریف بہت پڑھتے تھے, تو حضور کی زیارت ان کو بہت ہوتی تھی. وہ حضور کو حضرت کے پاس آ کر حضرت کو سناتے اور حضرت بھی ان کو وظیفہ دیتے, وہ اور اس وظیفے پر اور پابندی کرتے اور ان کی ترقی ہوتی, برکت ہوتی. یہ مشائخ سے کنیکٹڈ رہنے کی برکت ہے. مجھے یاد ہے ایک مرتبہ وہ آئے, حضرت ان دنوں دارال علوم میں اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے, اور اس وقت یعنی اعتکاف عام دنوں میں 24 گھنٹے کا اعتکاف ہوتا تھا. اس وقت حضرت نے ایک نظام چلایا تھا کہ اساتذہ جو ہیں اور طلبہ دو دو کر کے اعتکاف میں بیٹھے, تو دو استاد, پھر جب اساتذہ فنش ہو جائیں تو دو دو اسٹوڈنٹ, یہ سب اعتکاف میں بیٹھتے تھے. تو ان دنوں حضرت کی باری تھی, تو حضرت اور مولانا ہاشم صاحب اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے. نماز پوری ہوئی, شاید کوئی شام کی کوئی نماز تھی, حافظ فضل صاحب تشریف لائے اور کہنے لگے حضرت جی کل رات حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوئی, اس طرح کہ میں نے دیکھا کہ ہم مکہ مکرمہ میں ہیں, بیت اللہ شریف کا طواف ہو رہا ہے اور طواف اس طرح کر رہے ہیں کہ ہم ایک لائن سے گول گول گھوم رہے ہیں, تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں ہیں, آپ کے برابر میں حضرت ابو بکر ہیں اور ان کے برابر میں حضرت عمر ہے, اور ادھر جو ہے کی سائیڈ پر میں ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اور ہم چاروں اس طرح گول گول ایک لائن سے طواف کر رہے ہیں. میرے دل میں خیال آیا کہ ہم نے سنا ہے کہ بھئی حضرت عمر رضی اللہ عنہ بہت جلالی تھے اور ان کو دیکھ کر ہیبت طاری ہو جاتی تھی,
तो मैंने ख्वाब में ही सोचा कि लाओ मैं जरा देखूं कि हजरत उमर कैसे हैं। तो मैंने यूं करके जो हजरत उमर की तरफ देखा ना हजरत जी, बस ऐसी हैबतनाक रौबनाक शक्ल के देखते ही इंसान की टट्टी निकल जाए। तो जब उन्होंने ये कहा कि देखते ही इंसान की टट्टी निकल जाए तो हजरत की मर्जी छूट गई। मौलाना हाशिम साहब भी कंट्रोल से बाहर निकल गए। वो बूढ़े आदमी बोलने का अंदाज, हम लोग भी बैठे हुए थे, हजरत ने तो किसी तरह अपने आप को कंट्रोल कर लिया। मौलाना हाशिम साहब से रहना कि वो उठ के पीछे चले गए, पर्दे के पीछे जाके कुरान से पढ़ना शुरू किया। लेकिन फिर हजरत की वहां से आवाज आ रही कि बिचारों के, क्योंकि वो बूढ़े आदमी का वो बोलने का जो अंदाज था बड़ा अजीब, और उन्होंने ऐसी तरह से कहा कि उनको अगर कोई देखे तो टट्टी निकल जाए। तो हाफिज फजल साहब को वाकई हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत शेखैन, इनकी जियारत बहुत होती थी। ये हजरत के साथ ताल्लुक की बरकत। हजरत थे हमारे माशाल्लाह, बहुत से लोग हजरत से कनेक्टेड थे, मौलाना साहब डॉक्टर महमूद साहब। हजरत को इजाजत भेजत हजरत शेखुल हदीस मौलाना मुहम्मद जकरिया साहब ने बोला, उनको हजरत मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी से, उनको हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही से, उनको हजरत हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैहि से, उनको हजरत मियां जी नूर मोहम्मद जंजानवी रहमतुल्लाह अलैहि से, उनको हजरत शाह अब्दुल रहीम विलायती रहमतुल्लाह अलैहि से, और फिर ये सिलसिला आगे चलता है यहाँ तक के पहुँचता है हजरत ख्वाजा अलाउद्दीन साबिरी कलियरी रहमतुल्लाह अलैहि, और उनको इजाजत हजरत बाबा फरीदुद्दीन गनशकर रहमतुल्लाह अलैहि से, उनको इजाजत हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैहि से, और उनको इजाजत हजरत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैहि से, और उनको इजाजत हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैहि से, और उनको आगे चलता है हजरत ममशाद दिनूरी रहमतुल्लाह अलैहि, ख्वाजा इसहाक चिश्ती, ख्वाजा अबू अहमद अब्दाल चिश्ती, और आगे जाके सिलसिला पहुंचता है हजरत ख्वाजा इब्राहिम इबन अदहम रहमतुल्लाह अलैहि, और उनको इजाजत हजरत ख्वाजा फुजैल बिन इयाज रहमतुल्लाह अलैहि से, और उनको इजाजत हजरत ख्वाजा अब्दुल वाहिद बिन जैद रहमतुल्लाह अलैहि से, और उनको इजाजत हजरत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैहि से, और उनका ताल्लुक हजरत सैयदना अली इब्न अबी तालिब करमल्लाह वजहहु से, और उनको हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन खातमुन नबियीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत हासिल। ये पूरा सिलसिला ज्वाइन हो गया। इसमें चूंकि 5-7 नाम चिश्ती आते हैं, इसलिए इस सिलसिले को क्या कहते हैं, सिलसिले चिश्तिया। अब नक्शबंदी है, ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी, वो नक्शबंद नामी जगह है उसकी तरफ मंसूब है, ये उस तरफ है खुरासान और मावरा उन्नार उज़्बेकिस्तान ताजिकिस्तान, उस तरफ नक्शबंद का एक शहर है, वहां से ये बुजुर्ग थे, उनका सिलसिला वहां बहुत चला, उनका फैज फैला, इसलिए उसको नक्शबंदी सिलसिला कहते हैं। और ये आगे जो है कादरी, तो हजरत पीराने पीर सैयदना अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैहि की तरफ मंसूब, और सोहरावर्दी शेख शिहाबुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैहि की तरफ मंसूब। ये हमारा जो सिलसिला है ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैहि का, इसमें हर सिलसिले में कुछ खसूसियात होती हैं। ये इस सिलसिले में जिक्र दिया जाता है, पाबंदी कराई जाती है, ये जिक्र बिल जहर दिया जाता है, आवाज से जिक्र करना। और इसमें हमारे हजरत मौलाना यूसुफ मुताला साहब नवरल्लाहु मरकदहू एक जगह फरमाते हैं कि हमारे इस सिलसिले की खसूसियत यह है कि इसमें निस्बत के हुसूल की अलामत रोना धोना है, कि इंसान में जरा रोने की कैफियत पैदा हो जाए, ये अलामत है कि वो निस्बत हासिल होगी। हजरत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह भी एक जगह फरमाते हैं कि ये निस्बत की अलामत खल्क से मारिफत हक की अलामत, खिलकत से भागने लगे, कि इंसान मखलूक से भागने लगे, तन्हाई में रहने लगे, ये अलामत है कि मारिफत हक हासिल होगी। आगे हजरत ख्वाजा साहब फरमाते हैं अहले मारिफत की इबादत पास अनफास है, कि जिन लोगों को मारिफत इलाहिया हासिल हो जाती है तो उनका पास अनफास का जिक्र जारी हो जाता है। हमारे हजरत
ذکر بالجہر تو ایک جو 12 تسبیح ہے جو 20 منٹ لگتا ہے وہ سکھاتے تھے لیکن اس کے علاوہ جیسے جیسے سالک کو ترقی ہوتی تو پاس انفاظ سکھاتے تھے تو پاس انفاظ کا ذکر یہ شیخ کے پاس بیٹھ کے سیکھنا پڑتا ہے ہم کو بھی حضرت نے سکھایا فرمایا 10 منٹ کے لیے کرتے رہو روزانہ اس کے بعد فرمایا اس میں تھوڑا اضافہ کرو پھر اور اضافہ کرو تو اس طرح پھر عادت پڑ جاتی ہے اور ہر سانس کے ساتھ اللہ کا ذکر ہوتا ہے سانس اندر جائے تو تصور میں دماغ میں اللہ باہر نکلے تو ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو یہ اس کو سکھایا جاتا ہے تو حضرت اس طرح سکھاتے تھے کہ اس سے تمہارے دماغ میں اللہ کا تصور بیٹھ جائے گا سوتے سوتے بھی پانچ الفاظ کرتے کرتے سو گئے تو ذکر کرتے کرتے سو گئے اٹھے تو پانچ الفاظ کرتے کرتے اٹھے ذکر کرتے کرتے اٹھ رہے ہیں اور پھر کھانے بیٹھے ہیں بات کر رہے ہیں کوئی اور بات کر رہا ہے آپ سن رہے ہیں تو آپ کا پانچ الفاظ کا ذکر جاری ہے حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ بھی ہمارے سلسلے چشتی یہی سے ہے حضرت گنگوئی سے خلافت حضرت مدنی کو لوگ سمجھتے ہیں شیخ الہند سے نہیں حضرت مدنی حضرت گنگوئی کے مرید ہیں اور مولانا رشید احمد گنگوئی کے خلیفہ ہیں تو حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے یہ پان جو ہے پان یہ بڑی عجیب شے ہے کیونکہ جتنی دیر پان منہ میں ہوتا ہے چباتے ہیں تو ذکر قلبی جاری رہتا ہے پانچ الفاظ جاری رہتا ہے تو یہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اہل معرفت کی عبادت پانچ الفاظ سے ہے فرماتے تھے شقاوت کی علامت یہ ہے کہ انسان مبتلا معصیت ہو اور اپنے آپ کو مقبول الہی سمجھے شقاوت اور بدنصیبی محرومی کی نشانی یہ ہے کہ انسان گناہوں میں ملوث ہو اور یہ سمجھے کہ میں اللہ کا بہت بڑا مقبول انسان ہوں تو یہ سمجھیے کہ حضرات چشتیہ کہ یہاں یہ چیزیں ہیں کہ بھئی نسبت کے حصول کے لیے اول تو شریعت کی پابندی ضروری حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کا نام تو لوگ بہت لیتے ہیں اجمیر شریف جاتے ہیں عرس پر حاضری دیتے ہیں اور مزار پر حاضری دیتے ہیں عرس مناتے ہیں حالانکہ ایک بزرگ وہاں پر حاضر ہوئے اور مراقبے میں مکاشفے میں عام دنوں میں انہوں نے دیکھا تو اندازہ یہ ہوا کہ جن دنوں وہاں عرس ہوتا ہے تو حضرت خواجہ صاحب اپنی قبر سے نکل کر چلے جاتے ہیں اس لیے کہ ان سے وہاں پر وہ خرافات بدعات دیکھی نہیں جاتی یہ سب چیزیں خلاف سنت ہو رہی ہیں کہیں کوئی جا کے قبر کو سجدہ کرتا ہے کوئی طواف کرتا ہے کوئی کچھ کرتا ہے سب خلاف شریعت ہے حضرت خواجہ صاحب نے یہ تعلیمات نہیں دی تھی بعد میں لوگوں نے یہ سب چیزیں کی تو حضرت خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اتباع سنت کا حال یہ تھا کہ حضرت خواجہ صاحب ہمیشہ ایک ایک چھوٹی سنت کا اہتمام کرتے تھے ایک مرتبہ وضو فرمایا اور وضو میں انگلیوں کا خلال رہ گیا تو غیب سے آواز آئی کہ اتباع سنت کا غیب سے آواز آئی محبت رسول کا دعویٰ اور ترک اتباع سنت یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ دعویٰ تو کرتے ہیں محبت رسول کا اور اس چھوٹی سی سنت کو چھوڑ رہے ہیں اب بتائیے خواجہ صاحب نے سنت ایک سنت جب نہیں چھوڑی مستحب جب نہیں چھوڑا کبھی تو فرض کیسے چھوڑا ہوگا حضرت خواجہ صاحب فرماتے ہیں کہ جب یہ بات ہوئی اس کے بعد سے میں نے توبہ کی میں نے کہا اب کے بعد تو کوئی نہیں کوئی سنت کوئی مستحب نہیں چھوڑے گا تو ایک ایک مستحب پر عمل تو ان کا فرض کیسے چھوٹا ہوگا اور ان سے کوئی گناہ کیسے ہوا ہوگا وہ تو اللہ کے ولی تھے حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ ہمارے سلسلے کے سینٹر پوائنٹ سمجھے جاتے ہیں ان کے حالات میں ہم پڑھتے ہیں تو حضرت سید تھے والد کی طرف سے حسینی سید اور والدہ کی طرف سے حسنی سید نجیب الطرفین سن ہجری 536 میں آپ کی ولادت ہوئی اور 15 سال کی عمر میں آپ کے والد آپ کو داغ مفارقت دے گئے انتقال ہو گیا میراث میں آپ کو اپنے حصے میں ایک باغ ملا حضرت خواجہ صاحب اس باغ کی نگرانی فرماتے تھے پانی وانی پلاتے تھے اپنی محنت کرتے تھے ایک مرتبہ بزرگ تشریف لائے اور حضرت خواجہ صاحب نے ان کی بہت تعظیم کی باغ میں بٹھایا
وہ جانے لگے فرمایا نہیں آپ یہاں میرے پاس ٹھہرو ذرا میں آپ کی کچھ کھانے پینے کا بندوبست کرتا ہوں تو کچھ پھل ول لائے کھلایا پلایا بہت احترام ادب سے پیش آئے تو ان بزرگ کی نظر اس 15 سالہ جوان لڑکے پر پڑی انہوں نے کچھ انگور اور کچھ پھل چبا کر حضرت خواجہ صاحب کو دی کہ یہ کھاؤ انہوں نے کھایا تو اس کو کھاتے ہی پورے باغ میں ان کو ایک نور نظر آیا اور اس کی برکت سے ان کے دل میں یہ باغ اور دنیا کی محبت تھی وہ ایک دم سے ختم ہو گئی اور انہوں نے انقطاع عن دنیا کا ارادہ فرما لیا کہ میں نے دنیا سے اپنا تعلق اب ختم کرنا ہے اور یہ سلوک اور اللہ کی معرفت والا جو راستہ ہے وہ اختیار کرنا ہے اور حضرت خواجہ صاحب نے اپنا باغ بیچ کر اس کی قیمت فقراء میں تقسیم کر دی اور خود جو ہے وہاں سے راستہ لیا سمرقند کا وہاں گئے حفظ قرآن کیا ظاہری علوم کی تکمیل کی اور اس کے بعد عراق تشریف لائے یہاں خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت ہوئے اور ایک ہی دن میں تکمیل ہوگی مجاہدہ نہیں کرنا پڑا ایک ہی دن میں ایک ہی دن ان کے پاس رہے تھے کہ وہ جو دل کی دولت لینے آئے تھے چونکہ پہلے سے حالت بنی ہوئی تھی تو تکمیل ہو گئی ایک ہی دن میں بعض مشائخ فرماتے ہیں کہ بھئی پچھلے زمانے میں لوگ جو ہیں بیعت ہونے کے لیے آتے تھے تو ان کی مثال ایسی تھی جیسے ایک آدمی نے فانوس جلانا ہے تو اس میں فانوس کو ذرا صاف صوف کرے اس میں تیل بھر دے بتی وتی ٹھیک کر دے اندر سے وہ جو فیتا نکالنا ہے وہ فیتا نکال لے اور پھر شیخ کے پاس آئے تو شیخ صرف میچز لگا کر جلا دے تو اس میں روشنی آ جائے اور اس زمانے میں لوگ بیعت ہونے کے لیے آتے ہیں تو ایسے ہی ٹوٹا پھوٹا بگڑا فانوس لے کے آ جاتے ہیں شیخ کو کہتے ہیں فانوس بھی تم صاف کرو اس کو ٹھیک بھی تم کرو اس میں تیل بھی تم ڈالو اس میں فیتا بھی تم لگاؤ اور اس میں روشنی بھی تم کرو تو پچھلے زمانے میں تو یہ حال ہوتا تھا کہ پہلے سے ریڈی ہو کے آتے تھے تو ایک دن میں ہی خواجہ صاحب کی تکمیل ہو گئی مگر اس کے باوجود حضرت خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت خواجہ عثمان ہارونی کی خدمت میں 20 سال رہے 20 سال ان کی خدمت کرتے رہے اور 20 سال برابر خدمت کی اس کے بعد حضرت اپنے شیخ خواجہ عثمان ہارونی کے ساتھ حج کے لیے تشریف لے گئے اور وہاں پر روضہ شریفہ سے آپ کو اشارہ ہوا ہندوستان جاؤ اجمیر جاؤ وہاں تمہاری ضرورت ہے جگہ دکھائی گئی روضہ شریفہ سے خواب میں جس طرح بھی کشف میں اور حکم ہوا وہاں جانے کا تو حضرت خواجہ صاحب اپنے شیخ کی اجازت کے ساتھ پھر وہاں سے نکلے راستے میں اور جرگوں سے گزرتے ہوئے چلے حضرت پیران پیر سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بھی اس وقت حیات تھے اور بغداد میں آپ کا شہرا تھا تو بغداد ان کی خدمت میں بھی حاضر ہوئے ان سے بھی استفادہ کیا شیخ نجم الدین الکیری رحمت اللہ علیہ سے استفادہ کیا اور پھر سفر کرتے کرتے مشائخ سے استفادہ کرتے کرتے یہاں پہنچے اجمیر شریف اور یہاں پر آپ سے بہت سی کرامات ظاہر ہوئی اور بہت سے غیر مسلم آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے اور بہت سے مسلمان جو غلط راہ پر تھے انہوں نے توبہ کی بہت سے شیعہ آپ کے ہاتھ پر توبہ کر کے سنی بنے اور بہت سے فاسق فاجروں نے توبہ کی حتیٰ کہ حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ لکھا ہے آپ کے ہاتھ پر 90 لاکھ آدمیوں نے توبہ کی 90 لاکھ کے معنی 9 ملین بہت فیض پھیلا حضرت کا حضرت کی عمر بھی بہت لمبی ہوئی اللہ پاک نے آپ کو تقریباً 100 سال کے قریب عمر نصیب فرمائی 633 یا 637 میں انتقال بتایا جاتا ہے بعضوں نے 104 عمر لکھی ہے بعضوں نے 96-97 بہرحال بہت عمر طویل ہوئی اور خواجہ صاحب ہر وقت عبادت الہی ذکر و شغل میں مشغول رہتے تھے حضرت خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے بہت خلفہ کیونکہ لوگ بیعت ہوتے تھے اور حضرت کے پاس تکمیل کرتے خلفہ بھی بہت تھے ان میں آپ کے مشہور خلیفہ تھے حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اور ان کے خلیفہ تھے حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ اور ان کے دو خلفہ بڑے مشہور تھے خواجہ علاء الدین صابری کلیری رحمت اللہ علیہ اور
خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ. اب یہاں ہمارے ہندوستان میں ان دو سے سلسلہ چلا. حضرت علاء الدین صابری کلیری رحمت اللہ علیہ سے جو سلسلہ چلا اس کا نام صابری, اور نظام الدین اولیاء سے جو چلا اس کا نام نظامی. تو سلسلے نظامیہ اور سلسلے صابریہ, اس لیے ہمارے سلسلے کا نام ہے سلسلے چشتیہ صابریہ امدادیہ. صابریہ صابری رحمت اللہ علیہ سے علاء الدین صابری کلیری, اور امدادیہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کی طرف نسبت کرتے ہوئے. یہ سلسلے چشت ہوا, مشائخ چشت ہوئے. اور اس میں آپ لیتے جائیے تو ان میں سے ایک بڑھ کر چوٹی پر پہنچے ہوئے ہیں. اب سلسلہ چلتا ہے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ تک. حضرت حاجی صاحب کو چاروں سلاسل میں بیعت کی اجازت حاصل تھی, تو حضرت بھی اپنے خلفاء کو چاروں سلسلے میں اجازت دیتے تھے, البتہ سلسلے چشت کی نسبت آپ پر غالب رہتی تھی. تو حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کے بڑے خلفاء میں حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی, حضرت مولانا قاسم نانوتوی, حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ. ان میں حضرت مولانا قاسم نانوتوی تو بہت کم سنی میں انتقال کر گئے, صرف 49 ایئرز کی عمر تھی جب ان کا انتقال ہوا. حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی کی عمر اللہ نے طویل عطا فرمائی, تقریباً 80 سال کے قریب حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی کی عمر ہے. تو حضرت کا سلسلہ زیادہ پھیلا, خلفاء مجازین زیادہ ہے. تو حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی کے خلفاء میں سمجھیے کہ بڑے آپ کے چہیتے محبوب خلیفہ حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپور, جو سہارنپور مدرسہ مظاہر العلوم کے ناظم بھی تھے, شیخ الحدیث بھی تھے. اور حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری کے خلفاء میں بڑے خلیفہ حضرت مولانا شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب نور اللہ مرقدہ وبرد مضجعہ. اور حضرت شیخ زکریہ نور اللہ مرقدہ کے کل تقریباً 105 خلفاء ہیں, 104, اور 7 جن کو اجازت مقیدہ تھی, کل ملا کے تقریباً 112 ہوتے ہیں. تو ان 104 خلفاء میں سے ہمارے انگلینڈ میں 3 خلفاء ہیں, یہ 3 خلفاء آئے. ایک حضرت مولانا محمد یوسف مطالعہ صاحب نور اللہ مرقدہ وبرد مضجعہ, دوسرے حضرت مولانا ہاشم پٹیل صاحب جوواری دامن برکات امت دفیوزو مال اللہ مراتبہم, اللہ ان کو شفا صحت سے نوازے, اور تیسرے حضرت مولانا محمد بلال باور صاحب دامن برکات امت دفیوزو مال اللہ مراتبہم, جو بری میں ہوتے ہیں. اور حضرت مولانا محمد بلال باور صاحب کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کے سب سے چھوٹے اور سب سے آخری خلیفہ ہیں, اور آپ کو حضرت شیخ نے اپنی وفات سے کچھ پہلے 1981 میں یا 82 میں خلافت رحمت فرمائی تھی, اور وہ خلافت نامہ صوفی اقبال صاحب کے ذریعے لکھوایا تھا, بھیجوایا تھا مدینہ شریف سے. یہ جو ڈاکٹر اشرف صاحب ابھی بیان فرما رہے تھے, یہ صوفی اقبال صاحب کے خلیفہ ہیں, اور صوفی اقبال صاحب حضرت شیخ کے خلیفہ ہیں. تو حضرت مولانا بلال صاحب دامت برکات امت فیضوں اللہ مراتبہم, تین میں سے ایک ہمارے حضرت تو چل دیے, اب دو رہ گئے ہیں. حضرت مولانا ہاشم صاحب تو بیچارے بہت بیمار ہیں, ڈیمنشیا کی بھی تکلیف ہو گئی ہے, اور اب جو ہے کافی صاحب فراش ہیں. دعا کریں اللہ ان کو شفا دے, صحت دے, عافیت دے, ان کی برکات کو ہمارے اوپر جاری اور ساری رکھے. حضرت مولانا بلال صاحب ماشاءاللہ واعظ شیریں بیاں ہیں, دنیا بھر کا چکر لگاتے ہیں, جگہ جگہ جاتے ہیں, آپ کا فیض پھیلتا ہے. اللہ پاک حضرت مولانا کی زندگی میں خوب برکت نصیب فرمائے, اور حضرت کے فیوز و برکات کو جاری اور ساری رکھے. تو یہ ہمارے حضرت جو ہیں, اب یہ ان کی میں آپ کو ذرا سا حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ کی ولادت 1898 میں ہے, اور وفات 1982 میں ہے. یہ ہجری کے حساب سے 1315 اور وفات 1402, 1898 میں ولادت اور 1982, تو 82 ادھر اور 3 سال ادھر, 85 کی عمر ہو گئی حضرت کی. اور ہمارے حضرت مولانا یوسف مطالعہ صاحب نور اللہ مرقدہ وبرد مضجعہ کی ولادت 1946 اور وفات 2090, یعنی ہجری کے حساب سے 1366 اور 1441 میں وفات.
Hazrat Mawlana Hashim Sahib ki viladat 25 March 1944. Goya humare Hazrat se 2 saal bade the. Bade hain Hazrat Mawlana Hashim Sahib. Aur Hazrat Mawlana Bilal Sahib ki viladat 1962 mein hai. To ye samajhiye ki ye teen khulafa yahan hain. Ab in mein Hazrat Shaykh Rahmatullah Alayh ko pehle hum lete hain Hazrat Shaykh ki khidma. Hazrat Shaykh ki khidma darbab e tadris. Pehle to Hazrat درس کی لائن کے آدمی تھے پڑھانے کی لائن کے آدمی تھے حضرت جب پڑھ کر فارغ ہوئے حفظ تو بچپن میں کر لیا علوم سے بھی فارغ ہو گئے اور 1315 میں آپ کی ولادت ہے اور 1335-36 میں 21 years کی ایج میں حضرت مدرس بن گئے تھے مظاہر العلوم سہارنپور میں اصول الشاشی اور کافیہ اور یہ اہم کتابیں آپ کے زیر درس آئی تھی پھر 3 سال بعد یا دو اسی سال یا اس کے دوسرے سال حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری کے ساتھ بذل المجہود فی حل ابی داؤد کا لکھنا شروع کیا تو اس میں حدیث کا مشغلہ آپ کا شروع ہو گیا اور حدیث میں بزی ہو گئے اور وہ بذل المجہود ابو داؤد کی شرح وہ طویل لمبی شرح ہے اور کئی سال لگے اس کو پورا کرنے میں وہ حضرت نے لکھنا شروع کیا اب یہ شاید 3-4 سال تدریس کی ہوئی تھی کہ حضرت کا حدیث شریف پڑھانے کا دور شروع ہوا مشکا شریف آپ کے یہاں اس کے بعد 1341 میں یعنی 6 سال بعد آپ کے یہاں بخاری شریف کے 3 پارے آئے مولانا عبداللطیف صاحب ناظم مدرسہ مظاہر العلوم سے اور پھر دھیرے دھیرے جب مولانا عبداللطیف صاحب کے اسفار ہونے لگے بیمار ہونے لگے تو ایک جلد پوری اور اس کے بعد پوری بخاری شریف آپ کے پاس آئی اور حضرت نے گویا 1341 سے لے کر کے 1388 تک بخاری شریف کسی درجے میں پڑھائی تقریباً یوں سمجھئے 47 years حضرت نے حدیث شریف پڑھائی اس میں 45-44 years بخاری شریف آپ کے یہاں رہی تو پہلا مشغلہ حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کا درس و تدریس اور دوسرا حضرت کا مشغلہ تصانیف حضرت کی 100 سے زیادہ کتابیں ہیں ان میں آپ کی سب سے مشہور کتاب جس سے ہم سب فائدہ اٹھاتے ہیں فضائل اعمال حضرت نے بڑی محنت سے یہ کتاب لکھی ہے ایسے ویسے نہیں لکھی ہے بڑی محنت سے لکھی ہے اور اس میں آپ پڑھیں گے تو اتنے آپ کو مواد ملے گا اتنا کہ آپ دوسری کتابیں چھان چھان کے تھن جائیں گے تب آپ کو اتنا مواد ملے گا فضائل صدقات آپ کھولیں گے تو ایک حدیث کے ذیل میں حضرت کہاں کہاں سے مضامین ڈھونڈ کر لاتے تھے اور سب ایک جگہ جمع کر دیتے تھے بہت سی باتیں اس میں فتح الباری کی ہیں بہت سی عمدۃ القاری کی ہیں بہت سی احیاء العلوم کی ہیں بہت سی روض الریاحین کی ہیں بہت سی اتحاف السادۃ المتقین کی ہیں حضرت یہ سب کتابیں لے کر بیٹھتے تھے اور اس میں سے خلاصہ اور نچوڑ نکال کر کے ہمارے سامنے رکھ دیتے تھے آج اسی کتاب فضائل اعمال پر لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اس میں ضعیف حدیثیں ہیں اصل میں یہ اعتراض نہیں ہے یہ جیلسی ہے حسد ہے ان سے ایسی کوئی کتاب لکھی نہیں جاتی تو ایسی کتاب دیکھی بھی نہیں جاتی تو لوگ حضرت پر اعتراض کرتے ہیں کہ اس میں یہ ہے وہ ہے بھئی حضرت تو شیخ الحدیث تھے یعنی تقریباً 50 کے قریب سال تک حدیث پڑھائی ہے کیا آپ کو کوئی شوق تھا کہ جھوٹی حدیثیں لوگوں کے سامنے پیش کر کے نعوذ باللہ اپنی بربادی کو اختیار کرنے ہرگز نہیں حضرت شیخ تو حضرت شیخ تھے بہت محتاط احتیاط سے حضرت نے یہ کتابیں لکھی ہیں تو حضرت شیخ کی یہ کتاب فضائل اعمال ہم سب اس سے استفادہ کرتے ہیں اور پھر حدیث کی شروحات لامع الدراری علی جامع البخاری الکوکب الدری علی جامع الترمذی اوجز المسالک الی موطئ مالک حضرت کی یہ حدیث کی شروعات ہے ترجمہ قرآن حضرت نے کیا تھا لیکن چھپا نہیں حضرت شیخ کا اس کے علاوہ حضرت کی اور تصانیف میں یہ میرے سامنے کتاب ہے تاریخ مشائخ چشت شمائل ترمذی کی شرح خصائل نبوی اور حضرت کی کتابیں آپ لیتے جائیے تو یہ ان کی اصل چیز جو ہے یہ خدمات ہے یہ موبائل فون چین سے بیٹھنے نہیں دیتا دیکھیے زوم میں اس کو رکھ دیتے بند کر دیتے ہیں جی تو حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ کی یہ خدمات تصنیفی لائن سے اور بہت سی تصانیف میں اس میں نہیں جاتا باقی حضرت کی خدمات سلوک اور تصوف کی لائن سے کہ حضرت کے خلفاء مجازین حضرت کی یہاں رمضان میں اعتکاف ہوتا تھا
دار جدید کی مسجد اسی طرح آپ کی جیسے لیڈز کی مسجد ہے اس سے بڑی مسجد ہوگی اور پوری مسجد اعتکاف معتکفین سے بھر جاتی ہے پہلی صف میں تو وہ جو مدارس کے بڑے بڑے شیخ الحدیث اور مفتی ان کو جگہ ملتی تھی اور پھر پیچھے کی صفوں میں جو دوسرے مدارس کے علماء آئے ہوں ان کو جگہ ملتی اور پھر بعد دوسروں کو اور ایک آدمی کو صرف ایک مسلح کے برابر جگہ ملتی تو اس مسلح کی جگہ میں اپنا ایک بسترہ رکھنے کا تو اس کو کھول کے سو جانے کا اور پھر جب نماز کا ٹائم ہو تو اس کو رول اپ کر کے وہیں پر نماز پڑھنے کی وہیں پر اپنا ذکر اذکار کرنے کا تو ہر آدمی کو ایک مسلح کے برابر جگہ ملتی تھی اور کونے میں حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کا پردہ لگا رہتا تھا اور حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کی جب مجلس ہوتی تو پردہ اٹھا دیتے اور وہاں پر سمجھیے حضرت مجمع کی طرف متوجہ رہتے ختم خواجگان دعائیں اور کچھ نصائح اور مجالس یہ سب وہاں سے ہوتی تھی مائک پر سب لوگ سنتے تھے حضرت کے مواعظ وغیرہ تو اس طرح حضرت کے یہاں سلوک کا رستہ اختیار کرنے کے لیے دور دور سے لوگ آتے ہیں حضرت شیخ سے بیعت ہوتے اور حضرت سے استفادہ کرتے اور یہ تصوف کی لائن سے بہت فیض پھیلا اور حضرت پہلے تو وہیں پر اعتکاف کرتے تھے نظام الدین تبلیغی مرکز پر کئی سال حضرت نے وہاں اعتکاف کیا اس کے بعد سہارنپور میں دار قدیم میں اعتکاف شروع کیا پھر دار جدید میں اور اس کے بعد اخیر عمر میں حضرت مختلف جگہوں پر گئے اعتکاف کرنے کے لیے ان میں آخر عمر میں ایک اعتکاف حضرت نے سٹینگر میں کیا ساؤتھ افریقہ اور ایک فیصل آباد لائلپور میں کیا تو وہاں پر حضرت کے پاس بہت سمجھیے معتکفین بڑا ہزاروں کا مجمع تھا اور وہاں پاکستان میں حضرت کے بہت سے خلفاء مجازین جیسے حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت مفتی ولی حسن صاحب ٹونکی رحمۃ اللہ علیہ حافظ صغیر احمد صاحب لاہور میں اور حضرت مولانا عزیز الرحمن صاحب ہزاروی اور حضرت مفتی مختار الدین صاحب کربوغا شریف تو یہ سب حضرات وہاں پر فیصل آباد میں حضرت کے پاس اعتکاف میں آئے تھے اور وہاں حضرت سے اجازت حاصل ہوئی تو سلوک کی لائن سے تصوف کی لائن سے حضرت کی خدمات تو آپ لیتے جائیے حضرت میں ہم دیکھیں تو ان کی حضرت کی خصوصی صفت یہ تھی نمبر ایک کثرت تلاوت قرآن شریف بہت پڑھتے تھے حضرت شیخ رمضان میں تو خاص طور پر ڈیلی ایک ختم کرتے تھے باوجود اپنے مشاغل کے اور دوسری چیز درود شریف کی کثرت فارغ وقت میں درود شریف بہت پڑھتے تھے اور کثرت درود کی تلقین کرتے تھے تیسری چیز حضرت میں موت کو کثرت سے یاد کرنا حضرت ہر وقت موت کا دھیان رکھتے تھے ہر لمحہ حضرت کی موت حضرت کے سامنے ہوتی تھی بلکہ ہمارے حضرت مولانا یوسف مطالعہ صاحب نے بیان فرمایا کہ دو مرتبہ تو ملک الموت بھی آپ سے ملنے کے لیے تشریف لائے اور یعنی خواب میں نہیں ڈریم میں نہیں ریئل لائف میں کہ حضرت جاگ رہے ہیں اور ملک الموت سامنے آ کے بیٹھ گئے اور جی آپ تو فرمایا کہ ملک الموت ہوں میں ایک دفعہ تو حضرت دارو تصنیف میں بیٹھے ہوئے تھے اوپر اور دارو تصنیف ایسا تھا کہ حضرت نیچے سے اندر سے وہ لاک لگا کے اوپر چلے جاتے تھے چین لگا کے اور اوپر جب تصنیف میں بالکل دو گھنٹہ تین گھنٹہ تصنیف کا ٹائم ہے لکھنے کا تو بالکل لکھتے رہتے تھے جب خود فارغ ہو تب نیچے اترتے تھے عام طور پر یہ معمول تھا کبھی کسی حکمت مصلحت سے چھوڑ دیں بات اور ہے ورنہ عموماً یہ ہوتا تھا تو حضرت ایک دفعہ اسی طرح لکھنے میں ایک دم مشغول ہیں ابزورب ہیں لکھنے میں بزی ہیں اور ایک دم سے دیکھا کہ سامنے کوئی جوان آ کے بیٹھ گیا چھوٹا سا اجرا ہے ایک دم حضرت پہلے تو چونک گئے تو فرمایا کہ گھبراؤ نہیں کون ہے آپ کون ہیں تو میں وہی ہوں جس کا کل آپ انتظار کر رہے تھے ہوا یہ تھا کہ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کی طبیعت اگلے روز بہت خراب تھی کچھ پھوڑے نکل آئے تھے جسم میں بوائلز تو کافی دن تکلیف میں گزرے تھے حضرت کے تو کھانا وانا بھی کچھ صحیح نہیں تھا تو کسی سے کہا مولا نصیر سے کسی سے میں ذرا کباب لے کے آؤ طبیعت بہت بے چین ہے اور مرچ خوب ڈالنا اب خوب مرچ والے کباب کھائے اور وہ جو وہ پھوڑے تھے بس پھر کیا اس نے جو زور مارا چیخیں نکل گئی حضرت کی اور اب اتنا درد اور اتنی تکلیف کیسے سوچنے لگی کہ میں مر جاؤں موت آ جائے تو اس لیے لیکن ہوا ہی ہے کہ وہ جو مرچ والے کباب کھائے تو اندر میں وہ جو زہر سب تھا جس کی وجہ سے وہ بوائل نکلی ہوئی تھی وہ زہر ختم ہو گیا کیونکہ استنجا بہت ہوا استفراغ ہوا معدہ خالی ہو گیا ہے ڈائریہ کے ذریعہ تو اندر کا سارا سب کچھ وہ نکل گیا تو اب حضرت کی طبیعت صحت مند ہو گئی صحت یاب ہو گئی
کبھی ایسا ہوتا ہے اللہ پاک اس طرح سے علاج کرا دیتے ہیں. میں کل بھی کتاب پڑھ رہا تھا تو اس میں ایک آدمی تھا, ایک صاحب تھے, تو ان کو یہ فالج ہو گیا تھا, زبردست فالج, سٹروک, پیرالائز, اور پورا ایک ادھر بول بھی نہیں سکتے, چل بھی نہیں سکتے, ہاتھ پاؤں بھی نہیں, تو بستر پہ یوں پڑے رہتے تھے. تو گھر والوں نے اوپر بستر پہ سلا رکھا تھا اور گھر والے سب نیچے کام کر رہے تھے کہ وہ ہر وقت, تو اوپر سے ایک بچھو آیا اور بچھو آ کر کے ان پر چڑھا. وہ حرکت بھی نہیں کر سکتے, کچھ بول بھی نہیں سکتے, بچھو کو ہلا بھی نہیں سکتے. بچھو چلتا چلتا اوپر گیا, ان کی پیشانی پہ بیٹھا اور پیشانی پہ بیٹھا, ڈک ڈک ڈک, اس نے تین چار بار ڈنک مارا. اب یہ جو ہے وہ جو ڈنک مارا تو زہر پورا بدن میں چلا گیا اور سمجھیے بچھو چلا گیا. اب تھوڑی دیر بعد ان کو ایسا ہوا کہ ہاتھ میں کچھ حرکت سی ہو رہی ہے, تو ہاتھ ہلایا تو ہاتھ ہلنے لگا, پھر ذرا یوں یوں کرنے تو گردن بھی ہلنے لگی, پھر بیٹھنا تو بیٹھ, کیونکہ وہ جو بچھو کا زہر جو بدن میں گیا تو اس کی وجہ سے اندر کے جو جراثیم تھے جس کی وجہ سے وہ, اور جو رگیں دبی ہوئی تھی وہ رگیں کھل گئیں, وہ جراثیم ختم ہو گئے, حرکت ہو گئی, تو اٹھ گئے, بیٹھ گئے, چلنے لگے, نیچے آئے, گھر والے حیران, گئے آپ کیسے آگے, کبھی یہ ہوا. وہ اللہ پاک نے اس بچو کو ان کی شفا کے لیے بھیجا. تو کبھی اللہ پاک نے اس طرح سے, تو حضرت نے بھی وہ کباب کھائے اور اس میں حضرت کو سمجھیے کہ وہ استفراغ ہوا اور طبیعت ٹھیک ہو گئی حضرت کی. آپ ایسا کرنا نہیں, وہ تو کبھی ایسا ہوتا ہے. تو حضرت ملک الموت علیہ السلام فرمانے لگے میں وہی ہوں جس کا کل آپ انتظار فرما رہے تھے, جس کی آپ ویٹ کر رہے تھے. تو حضرت شیخ نے بولا اچھا اچھا چلو پھر لے چلو. فرمانے ابھی نہیں, ابھی آپ کا ٹائم پورا نہیں ہوا ہے, جب وقت آئے گا تب ہم لے جائیں گے. اب حضرت کو موت کا کتنا استحضار ہے کہ ملک الموت بھی حضرت سے ملنے کے لیے آتے ہیں. ہم لوگ تو موت سے ڈرتے ہیں, بھاگتے ہیں, تو ملک الموت ہمارے پاس کہاں سے آئیں گے. ویسے آتے ضرور ہیں ملک الموت. ہاں حضرت شیخ نے موت کی یاد میں لکھا ہے, فجر کی نماز میں مسجد میں آتے ہیں ملک الموت علیہ السلام, کون کون نماز میں ہے سب کو دیکھتے ہیں, اور پھر جس جس کو صف میں دیکھتے ہیں جب اس کا وقت آتا ہے تو اس کے ساتھ نرمی سے پیش آتے ہیں. فجر میں خاص لکھا ہے حضرت شیخ نے کہ فجر میں ملک الموت علیہ السلام آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کون کون فجر میں حاضر ہے, اور پھر موت کے وقت نرمی سے پیش آتے ہیں. اور یہ بھی کہ جب ملک الموت یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کس کی دوستی کس کے ساتھ ہے. جب موت کا وقت آتا ہے تو اگر وہ ایسی جگہ پر ہو کہ اس کو کوئی کلمہ پڑھانے والا نہ ہو, تو ملک الموت علیہ السلام اس کی اس بیٹھک کو, اس کے دوستوں کو اس کے سامنے کر دیتے ہیں. اگر مشائخ سے تعلق ہے, ذکر فکر کرتا رہا ہے, نیک لوگوں کی صحبت میں رہا ہے, تو وہ ذکر کی مجلس, وہ مشائخ, وہ اس کے سامنے آ جاتے ہیں, تو اس کی اس کو دیکھ کر اس کو کلمہ یاد آ جاتے ہیں, وہ کلمہ پڑھ لیتا ہے. تو بہرحال حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کی خصوصی صفات میں یہ بہت سی, حضرت تو حضرت تھے, حضرت کا کیا کہنا, بہت بڑے شیخ تھے. اب یہی صفات حضرت شیخ کے مریدوں میں ٹرانسفر ہوتی ہے. ہمارے حضرت کو بھی ہم دیکھیں, حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ سے ان کو جگری تعلق تھا, یعنی جس کو عشق کا درجہ کہتے ہیں, کہ حضرت شیخ کے عاشق تھے ہمارے حضرت. اور حضرت کے بیانات میں زیادہ تر دو ہی پرسنالٹی کا زیادہ تذکرہ ہوتا ہے, ایک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, عشق رسول کا, درود شریف کا, اور یہ عشق کی باتوں کا, اور دوسرے اپنے شیخ کا کہ ہمارے حضرت یہ فرما دیتے, ہمارے حضرت نے یہ فرمایا. بلکہ اخیر تک حضرت شیخ کے انتقال کو تو کتنے سال ہو گئے 82 میں, لیکن حضرت کو ہر وقت کچھ بھی کوئی بات ہو تو حضرت شیخ خواب میں آ جاتے تھے اور حضرت شیخ کی طرف سے رہنمائی ہوتی تھی. تو یہ شیخ سے جو قلبی تعلق جو ہوتا ہے اس کا اثر ہوتا ہے. تو حضرت شیخ کو اپنے, ہماری حضرت کو اپنے حضرت شیخ نور اللہ مقدس سے بہت جگری قلبی تعلق, اور اس کی برکت سے ہمارے حضرت کو بھی دیکھتے ہیں ہم تو تدریسی خدمات. ہمارے حضرت پہلے مدرس, اصل تو آپ دارالعلوم جب سے بنا تو آپ کی تدریسی خدمات, حضرت مولانا بلال صاحب وغیرہ نے بھی حضرت سے پڑھا, مفتی شبیر صاحب نے حضرت سے پڑھا, اور اس کے بعد حضرت نے ان کو سہارنپور بھیج دیا, وہاں جا کے تکمیل کی, اور ادھر جو ہے وہ کتابیں چلتی رہیں, اور باقاعدہ جو پہلا دورہ ہوا وہ 1981 میں پہلی جماعت فارغ ہوئی, اور ان کا ختم بخاری حضرت شیخ نور اللہ مرکزہ نے کرایا. حضرت شیخ یہاں تشریف لائے اور دارال علوم بری کا پہلا ختم بخاری حضرت نے کرایا, اور اس وقت شیخ الحدیث تھے حضرت مولانا اسلام الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ, بخاری شریف پڑھاتے تھے, ہم نے بھی بخاری شریف ان سے پڑھی,
اور ہمارے حضرت ترمذی شریف پڑھاتے تھے, شمائل ترمذی پڑھاتے تھے, تو ہم نے بھی ترمذی شریف شمائل ترمذی ہمارے حضرت سے پڑھی, تہاوی شریف پڑھاتے تھے ہم نے بھی تہاوی شریف ان سے پڑھی. اب اس کے بعد 1996 میں حضرت مولانا اسلام الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا, تو ہمارے حضرت نے بخاری شریف پڑھانی شروع کی, اور وہاں سے لے کر 2018 تک, یعنی بھی 19 تک کہہ لیجیے, حضرت بخاری شریف پڑھاتے رہے. تو کتنے سال بن گئے آپ حساب لگا لو, ہاں جی کم سے کم کچھ 23-24 سال حضرت کے بخاری شریف کے, اور 40 سے اوپر سال حضرت کی حدیث کے پڑھانے کے, 82 سے لے کر کی اب تک, 80 سے لے کر کی اب تک حضرت نے حدیث پڑھائی اور ترمذی شریف وغیرہ اور کتابیں. تو یہ تدریسی لائن سے حضرت کی خدمات اور حضرت کے شاگرد, اور پھر سلوک کی لائن سے اور تصانیف کی لائن سے, حضرت کی بھی تصانیف ہیں, اور آپ دیکھیے جمال محمدی ہے, اتباع اطاعت رسول ہے, سب سے پہلی کتاب جو حضرت نے لکھی اطاعت رسول, اور پھر تصنیفی لائن سے اور خدمات حضرت کی, ترجمہ قرآن ازواء البیان فی ترجمۃ القرآن, یہ حضرت نے اردو میں بہت سلیس اور سادہ سمپل ترجمہ فرمایا, اور اس کے علاوہ اور کتابیں جمال محمدی درس بخاری کے آئینے میں, اور پھر جامع السیر, اور پھر محبت نامے, مکتوبات حضرت شیخ, بہت کتابیں ہیں حضرت کی. اس دن ہم نے گنوائی تقریباً 30-24 کتابیں حضرت کی, چھوٹے موٹے رسالے ملا کے, بڑے رسالے, بڑی تصانیف, کئی جلدوں میں تصانیف ملا کے حضرت کی سب کتابیں ہیں. اور سلوک کی لائن سے حضرت کے خلفاء ہیں, مجازین ہیں, آپ میں سے بہت سے حضرات تھرسڈے نائٹ مجلس میں جایا کرتے تھے, اور وہاں پر فیض حضرت مولانا ریاض صاحب ماشاءاللہ پابندی سے تشریف لاتے تھے وہاں, تو وہاں حضرت کے بہت سے جو منسلک ہیں, متعلقین ہیں, وہ حاضر ہوتے تھے, حضرت سے فیضیاب ہوتے تھے. حضرت کے خلفاء بھی ہیں, مجازین بھی ہیں, بہت سے بڑے حضرات کو بھی حضرت نے خلافت دی, جیسے حافظ پٹیل صاحب تبلیغی جماعت کے امیر تھے, تو حافظ پٹیل صاحب کو پہلی خلافت ہمارے حضرت نے دی, اس کے بعد حضرت مولانا عبدالحفیظ مکی صاحب نے دی, پھر مولانا طلحہ صاحب حضرت پیر صاحب نے بھی دی, لیکن پہلے ہمارے حضرت نے دی تھی. اور اس کے علاوہ مولانا آدم صاحب لیسٹر ہمارے حضرت کے خلیفہ ہیں, اور ان سے جو خدمت ہو رہی ہے ہو رہی, مولانا ریاض الحق صاحب ہمارے حضرت کے خلیفہ ہیں. تو یہ حضرت کے خلفاء ہیں, مجازین ہیں, ان کی تعداد تو دیکھیں گے تو پتہ چلے گا, کسی کو جمع کرنا پڑے گا تو انشاءاللہ جمع ہوگا. تو سلوک کی لائن سے حضرت کی خدمات, اور اس کے علاوہ حضرت کے مکاتیب بھی ہیں, میں نے کچھ دن پہلے اس کا درس وہاں پر دیا ہمارے یہاں زکریا میں حضرت کے مکاتیب پر. باقی حضرت بھی اس لائن میں, ذکر و شغل کی لائن میں, جیسے حضرت شیخ کے یہاں رمضان کا اعتکاف ہوتا تھا, ہمارے حضرت کے یہاں بھی اعتکاف ہوتا تھا, اور جیسے میں نے بتایا ذکر, حضرت شیخ کے یہاں ذکر کی مجلس چلتی تھی, ہمارے حضرت کے یہاں بھی پاس انفاس حضرت شیخ ہی نے سکھایا تھا اور ہم کو بھی ہمارے حضرت نے سکھایا. تو یہ ذکر, اور اس کے علاوہ کثرت تلاوت, حضرت خود بھی بہت تلاوت فرماتے تھے اور ہم لوگوں کو بھی تلاوت کی ترغیب دیتے تھے, فرماتے تھے مکتوبات میں لکھا ہے حضرت نے کہ رمضان میں قرآن شریف پر خوب محنت کرو, قرآن شریف زیادہ سے زیادہ پڑھو. اس کے علاوہ درود شریف کی کثرت کی تاکید فرماتے تھے, موت کو کثرت سے یاد رکھتے تھے, بلکہ اخیر اخیر میں تو حضرت موت کی ہی باتیں کرتے رہتے تھے. کتنے سالوں سے, 4-5 سال سے رمضان کی مجالس میں اکثر موت کی باتیں ہوتی تھی, کبھی قصیدے موت پڑھتے تھے, کبھی کہتے تھے کہ میرے فلاں دوست چلے گئے, فلاں چلے گئے, اب ہمارا بھی نمبر آ گیا ہے. تو یہ اللہ والے جو ہیں موت کو کثرت سے یاد رکھتے تھے, خشیت الہیہ ان پر طاری رہتی تھی. حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ جب کبھی آگ کو دیکھتے تھے تو چیخ اٹھتے تھے, اس لیے کہ اس آگ کو دیکھ کر جہنم کی آگ یاد آ جاتی تھی, کہیں اس آگ میں ہم کو عذاب نہ ہو جائے. تو یہ اللہ والوں پر خوف الہی طاری رہتا تھا. تو یہ ان سمجھیے ہمارے مشائخ ان اوپر یہ کیفیات جو ہیں, یہ باطنی جو قلب کی جو حالت ہے, کیفیت ہے, یہ انوارات ہیں, یہ ان کی صحبت میں رہ کر حاصل ہوتے ہیں. جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا تھا, ایک علم ظاہری ہے, دوسرا علم باطنی ہے. تو یہ علم باطنی جو ہے, روحانی علم, یہ مشائخ کے پاس جا کر حاصل ہوتا ہے. اب رہ گئے ہمارے حضرت مولانا ہاشم صاحب, یہ بھی ماشاءاللہ ابو داؤد شریف پڑھاتے رہے اخیر تک, بخاری شریف کی بھی پارے کچھ حضرت کی یہاں رہے, حضرت نے بھی کتابیں لکھی ہیں, بد نظری اور اس کا علاج, زاد الصابرین, حزب الصلاۃ والسلام, حضرت کے بھی ادارے ہیں, جو واڑ میں دار العلوم ہے ماشاءاللہ اچھا چل رہا ہے, یتیموں کا مدرسہ ہے, اور بنات کا بھی ہے, جامعت البنات ہے, مولانا نے بہت مدارس وہاں پر کھلے خدمت کر رہے ہیں وہاں پر, اور ماشاءاللہ مکتوبات شیخ بھی آپ کے چھپے ہوئے ہیں, خلفاء مجازین بھی ہیں مولانا ہاشم صاحب کے. حضرت مولانا بلال صاحب
حضرت شیخ کے چھوٹے اور آخری خلیفہ ہیں. اخیر پہلے دن سے نسائی شریف آپ کی یہاں رہی, اخیر اخیر میں بخاری شریف کی بھی پارے حضرت کی یہاں, کافی مدت تک حضرت ہمارے حضرت نے بخاری شریف کے پارے تقسیم کیے تھے. تو حضرت مولانا بلال صاحب بھی بخاری شریف پڑھاتے تھے درس و تدریس کی لائن سے, اور ساتھ ہی امامت, واعظ, خطابت. بری میں آپ 1980 سے امام ہیں, اب تک امام ہیں. اتنی لمبی مدت کون گزارے گا امامت میں. مولانا ریاض صاحب نے ماشاء اللہ لیڈز میں اچھا ٹائم نکالا ہے, جب سے فارغ ہوئے ہیں ماشاء اللہ یہیں پر لگے ہوئے ہیں. اللہ مولانا کی عمر میں برکت نصیب فرمائے, اور لیڈز والوں کو مولانا ریاض صاحب کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان کے فیوز کو عام تام فرمائے. ہمارے حضرت مولانا بلال صاحب بھی 1980 سے ایک ہی مسجد میں امام ہیں, اور وہی بری کی جامع مسجد خضرا, اور اس کے بعد اب پارکر اسٹریٹ میں بڑی مسجد میں ماشاء اللہ روزانہ آپ کا بیان ہوتا ہے. مکسلر کی اوپر عشاء کے بعد آپ کا بیان آتا بھی ہے, بہت لوگ سنتے ہیں دنیا بھر میں, تو لوگ استفادہ کرتے ہیں. اور ماشاء اللہ مرکز العلوم کی ذمہ داری آپ کے ہاتھ میں ہے, تو ابھی اس کو بھی اچھی طرح سے ماشاء اللہ وہ سنبھال رہے ہیں. آپ کے شاگرد بھی بے شمار جتنے دار العلوم کے فارغ ہیں, ہم سب حضرت مولانا بلال صاحب کے شاگرد ہیں. ہم نے بھی ان سے نسائی شریف پڑھی, نور الانوار پڑھی, اور کتابیں پڑھی. حضرت مولانا محمود صاحب نے بھی, مولانا ریاض صاحب نے بھی, تو ہم سب ان کے شاگرد ہیں. تو یہ اور حضرت کے خلفاء بھی ہوں گے, لیکن مولانا بلال صاحب چھپے رستم ہیں, اور ہنسی خوشی میں اپنی ولایت کو چھپا دیتے ہیں, کسی کے سامنے ظاہر نہیں کرتے. تو اس لیے بعض اللہ کے بندے ایسے بھی ہوتے ہیں, تو ان کے خلفاء ہوں گے, مجازین ہوں گے, ہمارے علم میں ہیں. کچھ لوگوں کو اشارہ ملتا ہے کبھی کبھی کہ فلاں فلاں کو اجازت دی ہے, لیکن چپ چاپ سے دیتے ہیں. تو اللہ پاک حضرت مولانا کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اب حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے ہمارے ملک میں یہی ایک رہ گئے ہیں. حضرت مولانا ہاشم صاحب تو بہت بیمار ہیں بےچارے, لیکن مولانا بلال صاحب سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو جہاں تک ہو سکے ان سے ٹچ میں رہیں اور ان سے استفادہ کرتے رہیں. بہرحال یہ ہمارا سلسلے چشت ہے, مشائخ ہیں, اور انگلینڈ میں اس سلسلے کی یہ تین خلفاء حضرت شیخ کے یہاں آئے تھے, اور ان کا کچھ حال احوال مختصر میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. بس اب ختم کر دیتے ہیں. یہاں پر حضرت نے وہ سلسلہ بیان کیا ہے, میں اس کو پڑھ دیتا ہوں آپ کے سامنے. بس دو منٹ, ایک منٹ میں ہو جائے گا. میں اس کو لکھ رہا تھا اور مولانا نے مجھے بلا لیا تھا, پھر میں کتاب لکھ کر ہی آ گیا. یا الہی کن مناجاتم بفضل خود قبول از طفیل اولیاء خاندان صابری. یا الہی کن مناجاتم بفضل خود قبول از طفیل اولیاء خاندان صابری. بہر مولانا خلیل احمد ملازی فی غدی ہم رشید احمد رشید و با صفا و سیدی. بہر امداد و بنور و حضرت عبد الرحیم عبد باری عبد ہادی عبد دی مکی ولی. ہم محمدی و محب اللہ شہبو سعید ہم نظام الدین جلال و عبد قدوس احمدی. ہم محمد عارف ہم عبد حق شیخ جلال شیخ دی ترک علاء الدین فرید جو دنی. قطب دی و ہم معین الدین عثمان و شریف و ہم بمودود و ابو یوسف و محمد احمدی. بو اسحاق و ہم بممشاد و حبیرہ نامور ہم حذیفہ و ابن ادہم ہم فضیل مرشدی. عبد واحد ہم حسن بصری علی فخر دین سید الکونین فخر العالمی بشری نبی. پاک کن قلب مرا تو از خیال غیر خیش. پاک کن قلب مرا یعنی میرے دل کو پاک کر دیجئے آپ از خیال غیر خیش آپ کے علاوہ کسی اور کا خیال بھی دماغ میں لانے سے. پاک کن قلب مرا تو از خیال غیر خیش بہر ذات خود شفایم دہز امراض دلی. یعنی بہر ذات خود یعنی ذات خود اے اللہ تیری ذات کے صدقے طفیل میں شفایم دہ از امراض دلی مجھے شفا دیجئے میرے دلی امراض سے. اللہ پاک ان مشائخ کی چشت کی برکت سے ہماری حاضری قبول فرمائے, ہمیں ان سے استفادے کی توفیق عطا فرمائے. مختصر دعا, پھر کھانا پینا کھا لو, پھر نماز پڑھ لو. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. يا ارحم الراحمين محضر نے فضل و کرم سے ہم سب کی مغفرت فرما دیجیے. یا اللہ ان مشائخ کی برکت سے ہمارے دلوں کو ہر قسم کے امراض سے پاک اور صاف کر دیجیے, شفا عطا فرما دیجیے, ہمارے حال پر رحم فرما دیجیے.
چاہیے ہمیں بھی یہ اللہ سلوک والا راستہ اختیار کر کے آپ کا قرب حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے ہمارے حضرت کی قبر مبارک پر کروڑ و رحمتیں نازل فرمائیے ان کے درجات بے حساب بلند فرمائیے اللہ ان کے احسانات کا ان کو بہترین بدلہ عطا فرمائیے اللہ ان کے تمام اداروں کی حفاظت فرمائیے تصانیف میں مزید مقبولیت عطا فرمائیے سلسلے کی حفاظت فرمائیے خلفاء مجازین کو حضرت کے طریق پر لگے رہنے جمے رہنے کام کرنے خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے ہمارے سلسلے چشت کے تمام مشائخ کی قبروں پر اپنی خاص رحمتیں نازل فرمائیے اور ان کی پاک جوتیوں کے صدقے طفیل میں ہم گنہگاروں کو بھی قبول فرمائیے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد وعلی وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین